لبيك يا رسول الله لبيك يا رسول الله لبيك لبيك يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله خود کو مٹا دیں گے ہم جان لٹا دیں گے خود کو مٹا دیں گے ہم جان لٹا دیں گے ناموں سے آقا پر ہم سر کٹا دیں گے لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ. السلام علیکم, ویلکم ٹو اے نیو ویڈیو. جیسے کہ ڈسکرپشن میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ دیر آر ٹو پلیسز ٹو گو ٹو مسٹ گو آن ربیع الاول, تو ہم بھی دو جگہوں پر جا رہے ہیں, ایک ہرا در چاکلہ اسٹریٹ اور ایک ربیع الاول اور ایک کنزلیمان گرو مندر میں ہے جو, تو دونوں اس وقت سجا ہوا ہے, پورا ماحول بنا ہوا ہوگا اور لائٹیں لائٹیں لائٹیں, کنزلیمان بھی سجی ہوئی ہوگی پوری اور چاکلہ اسٹریٹ بھی پوری لائٹوں سے بھرپور سجی ہوئی ہوگی. تو پھر ہمارے ساتھ رہیے, میں ہوں آپ کا ہوسٹ اصغر اور آپ دیکھ رہے ہیں تھری بلاگرس. تو چلیے چلتے ہیں. آج میں آپ کو دکھانے جا رہا ہوں دو ایسی جگہیں جو بار ربیع الاول میں بنتا ہی ہے جانا, ایک ہے ہرا در چاکلہ اسٹریٹ اور دوسرا ہے میرے پیچھے آپ دیکھ رہے ہوں گرو مندر یعنی کنزلیمان مسجد. تو آئیے اس کا ایک شاٹ دکھاتا ہوں میں آپ کو تھوڑی دیر میں, میرے ساتھ ہی رہیے گا. تھینک یو. ابن علی نے کلب و بلا میں تم کو یہ پیغام دیا, یاد رکھو پیارے آقا نے تم کو پاک نظام دیا, توڑ دو طاغوت کی قوت کو ظلم کے وڈھاؤ, اونچے میں اونچا نبی کا جھنڈا ہر گھر میں لہراؤ, خود کو مٹا دیں گے ہم جان لٹا دیں گے, خود کو مٹا دیں گے ہم جان لٹا دیں گے, ہم سر کٹا دیں گے لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ اس وقت میں موجود ہوں چاکلہ گلی میں جو کہ خرا در کی سب سے مشہور اسٹریٹ ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں, اور خرا در کی رونق اور دیکھ رہے ہیں پوری اسٹریٹ چمکتی دھمکتی آپ کو نظر آ رہی ہے, اور جیسے کہ میرے پیچھے دیکھ رہے ہوں گے لائٹیں ہی لائٹیں, روشنی ہی روشنی نظر آ رہی ہوگی آگے پیچھے ہر جگہ پہ, اور یہ روشنی کس لیے ہے یہ آپ کو پتہ ہے, بار ربیع الاول کے لیے یہ رونق ہے, ہر سال یہاں پہ اسی طرح رونق ہوتی ہے اور لائٹوں سے پوری گلی سجائی جاتی ہے بلکہ پورا محلہ سجایا جاتا ہے. روشنیوں کا شہر کراچی آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت, واقعی میں کراچی روشنیوں کا شہر بنا ہوا ہے, اور آگے دیکھتے ہیں کون کون سے شاٹ ملیں گے, وہ سارے شاٹ لیتے ہیں آپ کے سامنے. تھینک یو. لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے
نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے. بتلا دو تو دشمن بھی کو غیرت مسلم زندہ ہے. دین پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے. تو مٹا دیں گے ہم جان اٹھا دیں گے. جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ربیع الاول کا مہینہ چل رہا ہے, ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا مہینہ ہے, اور جو جو یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ سب ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھیں. برے کام تو ہم ویسے ہی بہت کرتے ہیں, تو کبھی کبھار کچھ اچھا کام بھی کر لینا چاہیے. تو میری درخواست ہے سب ویورس سے کہ درود پاک پڑھیں, اور بہت بہت شکریہ آپ کا ویڈیو دیکھنے کا. انہوں نے سبسکرائب نہیں کیا, پلیز سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں. تھینک یو ویری مچ. انشاءاللہ پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی. فی امان اللہ. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ. رنگ برنگے جھنڈے چھوڑ تھام لو گنبد والا, ہم سے راضی ہو جائے گا سونے مدینے والا. اس پرچم کے سائے تلے تم مل کر قدم بڑھاؤ, اونچے میں اونچا نبی کا جھنڈا ہر گھر میں لہراؤ. خود کو مٹا دیں گے ہم جان اٹھا دیں گے. خود کو مٹا دیں گے ہم جان اٹھا دیں گے. ہم سر کٹا دیں گے. لبے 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 کیا رسول اللہ, لبے کیا رسول اللہ, لبے کیا رسول اللہ, لبے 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 کیا رسول اللہ, لبے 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 کیا رسول اللہ. حاضر ہے حاضر ہے لبیک یا رسول اللہ.